बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर। तो शाह खाना रेफरेंस में भी जो करप्शन किंग था अपनी मलका समेत अंजाम को जा पहुंचा। सज़ा हो गई 14 साल दोनों को, जुर्माना हो गया तकरीबन कोई 1 अरब 57 करोड़ रुपए दोनों को। वजह उसकी बना वो ग्राफ ज्वेलरी सेट जिसकी कीमत तकरीबन कोई 3 अरब 16 करोड़ रुपए थी और उसे चंद लाख रुपए में खरीद कर पास रख लिया गया। 10 साल के लिए दोनों किसी भी अवामी ओहदे के लिए नाअहल हो गए और 14 साल कैद बामुशक्कत सुना दी गई। फिर ये जो हम कहानियां सुनते थे, कहानियां क्या सुनते थे, ये शोर था, एक तूफान था। माजी में जब ये हुकूमत में थे तो क्या थे, क्या कहते थे, तुम करप्ट हो, सब अपने जितने मुखालफिन, तुम करप्ट हो, चोर हो, डाकू हो, किसी से हाथ नहीं मिलाऊंगा, सबको जेलों में डालूंगा, किसी से बात नहीं करूंगा। फिर एक जाली सर्टिफिकेट लिया उस जाल साज से जिसका नाम चीफ जस्टिस साकिब निसार था, सादक और अमीन का। लेकिन उस सादक और अमीन के तमाम परखचे जो हैं वो उड़ा के रख दिए हैं इस केस ने। पहले साइफर केस में कौमी सलामती के राज अफशा करने के ऊपर जो दुर्गत बनी, सजा हुई 10-10 साल, और अब ये करप्शन में लुथड़े हुए हैं। कहता था मैं, मेरे जैसा कोई ईमानदार नहीं है, साफ सुथरा नहीं है और मैं एक बेदाग लीडर हूं, तो करप्ट माफिया के साथ पार्लियामेंट में नहीं बैठ सकता। ये हाथ तक नहीं मिलाता था। वो शहबाज शरीफ अपोजिशन लीडर था ना, हम तो चूंकि पार्लियामेंट कवर करते हैं तो ये जो लॉबी थी वजीर आजम वाली, उससे आता था। 2 कदम के फासले पे अपोजिशन लीडर की नशिस्त है, उससे मिलता नहीं था। वैसे बंदा तो अस्सलाम कर लेता है, नहीं करता था, बल्कि मुझे मिलना ना पड़े, वो सीटों के आगे से होने की बजाय नशिस्तों के बीच में से आता था, मेम्बरान को फलांगता हुआ जाता था ताकि मुझे उससे हाथ ना मिलाना पड़े। ये करता था। ये कहता था ना अदलिया को छोड़ूंगा, ना पार्लियामेंट को छोड़ूंगा, ना एस्टेब्लिशमेंट को छोड़ूंगा, ना मीडिया को, ना ब्यूरोक्रेसी को। लेकिन हुआ क्या, इन सब ने इसको नहीं छोड़ा। सीधी सी बात है, मकाफात अमल है। डरना चाहिए, अल्लाह ताला को तकब्बर और गुरूर पसंद नहीं है। डरना चाहिए अल्लाह ताला की जात से। अपनी जात के खौल में, अपनी अना के खौल में ये बंद था शख्स। खुद को कहता था मैं महात्मा हूं, कहता था मेरी जेब में पैसे नहीं होते क्योंकि मैं करप्ट नहीं हूं। इस वजह से नहीं होते कि तुम हमेशा दूसरों का खाता रहा है, दूसरों की जेबों पे हाथ साफ किया और अब तो कौमी खजाने पे हाथ साफ कर लिया। तो शाखाना केस का फैसला खुली धोखेबाजी, फ्रॉड साबित हो चुका। तो थोड़ा बहुत खुद साख्ता भरम था इसका, वो भी टूट चुका है। आज अदालत में गिरेबान चाक होता है, अपना चेहरा देखता है आईने में तो खुद कहता है कि हाँ मैं चोर हूं। कौन सा चोर? गिफ्ट चोर, तोहफा चोर। ऐसी खुली डकैती कि जालसाजी से मर्जी की कीमतें तोहफों की लगाता रहा, वारदात डालता रहा, और फिर मासूम सादक और अमीन, वाह वाह क्या बात है, ऐसे सादक और अमीन होते हैं, ऐसे मासूम होते हैं। मेरी बात नहीं है ये मैं ये नैब की बात कर रहा हूं। क्या उनका डॉक्यूमेंट क्या बोलता है?
31 دسمبر 2023 کی ایک رپورٹ ہے نیب کی، کہتی ہے کہ پاکستان میں تحائف کی درست قیمت جانچنے کا نظام ہی موجود نہیں ہے، جس کا فائدہ اس عمران خان بشرا پیرنی نے اٹھایا۔ 3 ارب 16 کروڑ روپے کے تحفوں کی قیمت پاکستان میں صرف 1 کروڑ 80 لاکھ روپے لگائی گئی، اور پھر اس کا بھی نصف تقریباً 90 لاکھ روپے ادا کر کے تحائف بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے اپنے پاس رکھ لی۔ کوئی ادارہ سعودی شہزادے کی طرف سے ملے گئے گراف جویلری سیٹ کی قیمت پاکستان میں جان نہیں سکا، جس کے پاس گیا ان کے پاس میکانزم نہیں تھا۔ پھر دبئی جاتے ہیں اس کی قیمت لگاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ قومی خزانے کو 1 ارب 57 کروڑ 37 لاکھ روپے کا نقصان پہنچ چکا ہے۔ یہ اندازہ کریں، اور وہ نقصان پہنچا، اس نے پہنچایا، اور یہ جو 1 ارب 57 کروڑ کا نقصان اس نے پہنچایا ہے، یہی رقم عدالت نے کہا ان سے وصول کی جائے۔ دونوں کو آدھی آدھی ڈال دی، 78 کروڑ 70 لاکھ ایک بھرے گا، 70 کروڑ 70 لاکھ مرشد بھریں گے۔ موکلات بھی کام نہیں آئے، جن بھی نہیں آئے، دوڑ گئے، کیونکہ یہ خود بہت بڑے جن ہیں، کرپشن کے جن۔ ویسے بھی وہ ایک دوست نے وہ ایکس پہ لکھا جس کو ہم ٹویٹر کہتے ہیں، اس نے کہا جی جنوں سے جب کہا کہ بشرا پیرنی نے کہ جناب یہ ہمیں سزا ہو رہی ہے عمران خان کو، اور مرشد میں تمہاری مرشد ہوں، مجھے سزا ہو رہی ہے، تو جن دوڑ گیا، جن کا سردار کہنے لگا مرشد جی معافی، سزا اپنی دوڑ گیا، وہ کوکاف کو نکل گیا۔ یہ تو ابھی آٹے میں نمک کے برابر کرپشن کا فیصلہ آیا ہے حضور، ابھی تو 190 ملین پاؤنڈ، ابھی تو القادر ٹرسٹ، بحریہ ٹاؤن سمیت بڑے بڑے جو سرمایہ داروں سے اربوں روپے کی رشوت لی گئی ہے، اس کے فیصلے آنا باقی ہیں۔ جو بڑے بڑے تھمنچو لیے ہیں، اس کے فیصلے آنا باقی ہیں۔ چور ڈاکو کہہ کر اپنی سیاست چمکانے والے کی سیاست بھی ختم ہو گئی۔ 14 سال کی سزا نہیں ہے، 10 سال کی نہلی بھی ہے، 14 اور 10 24 ہو گئے، 10 سال کل سائفر میں ہوا، 24 سال۔ حکومت چلانے میں تو کہتا تھا کہ میری ایسا ہی میرے ساتھ تھی، اس وقت تک حکومت چلاتا رہا۔ خود اس نے اعتراف کیا کل اپنے بیان میں، تو یعنی کہ خود نااہل تھا، نالائق تھا، خود کچھ نہیں کر سکتا تھا، مسلط کیا گیا تھا۔ پھر جنہوں نے کیا انہوں نے تو معافی مانگ لی، قوم بھی ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ رہی ہے کہ کیا تحفہ دیا تھا۔ جو اپنے بل پر نہیں چل سکتا ہے، اس سے مقبولیت کا ہم نے ڈرامہ کہاں نکلا ہے؟ کون سی مقبولیت بتائیں، کو نکلا باہر؟ کل بھی سزا ہوئی، آج بھی کہاں گئے وہ سارے یوتھ ہی؟ وہ صرف سوشل میڈیا کے اوپر شور مچا سکتے اور کہیں نہیں۔ نظر آیا آپ کو؟ ایک منٹ نکلا اس کے لیے۔ ہاں، اور بجاتے جاتے بتاؤ، وہ برسی ہے آج، اس نے تو سارا مدعا ان پہ ڈال دیا، وہ اس نے ولیمہ خان ہے، اس نے کہا ایک تو اس نے کہا جی عمران خان نے سارے سسٹم کو ایکسپوز کر دیا، چلے، اور اسی سسٹم نے عمران خان کی کرپشن کو ایکسپوز کر دیا۔ یہ بھی تو ہے نا حقیقت علیمہ جی۔ وکلا پر برسی کہتی ہے مجھے کہا گیا تھا، میرے وکلا، ہمارے وکلا میں کہتے رہے کہ بار کونسل، تمام بار ایسوسیشن ہمارے ساتھ کھڑی ہے اور عمران خان کو ہم سزا نہیں ہونے دیں گے۔ اس نے کہا یہ تو ہمیں انصاف نہیں دلا سکے ہمارے وکلا، اور اس نے یہ بھی کہا کہ کوئی اب کچھ نہیں بول رہا، سب اپنی اپنی الیکشن مہم میں مصروف ہیں، میرے بھائی کے لیے کچھ نہیں بول رہا۔ وکلا نے بھی ان کو مروایا ہے، اپنی ٹکٹ لے گئے، اس کی مشہوری کا فائدہ اٹھا کر وہ اپنا الو سیدھے کرنے کے چکر میں ہیں، خان صاحب کو سزا دلوا دی، اور وہ بلے بلے بھی اپیلیں دائر کریں گے، پھر جائیں گے جناب پوری کی پوری پارٹی وکیل اعظم کر گئے ہیں، اور یہ جناب اب 24 سال کے لیے صاحب اندر ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔